بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک بہت پیاری سی ویڈیو لے کر آئی ہوں، جو ہے اللہ کے نیم کی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نیم کی ڈی پیز ہیں۔ یہ اسلامک ڈی پیز ہیں ساری، اور یہ ڈی پیز اپنے پروفائل پہ آپ لوگ لگا سکتے ہیں، اور جیسے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر کے اکاؤنٹ پہ، یا اس وال پیپر کو آپ اپنے موبائل کی اسکرین پہ بھی لگا سکتی ہیں، کیونکہ ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ڈی پیز اور وال پیپر ہیں یہ، اور یہ اسلامک ویڈیو ہے۔ تو آپ لوگ اس کو اپنے فرینڈ میں بھی ضرور شیئر کریے گا۔ ویڈیو اچھی لگ رہی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیے گا، اور چینل کو بھی سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، اور آپ لوگ اسی طرح سے سپورٹ کرتے رہیں اس چینل کو۔ اللہ پاک ہم سب کی پریشانی کو دور کریں، اور آپ سب لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے، اور اللہ پاک فلسطین کے مسلمانوں پر بھی اپنا رحم کریں، کرم کریں، اور اپنی حفاظت میں رکھیں۔ آپ لوگ بھی فلسطین مسلمان بہن بھائیوں کے لیے دعا کریے گا۔ اب ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔